अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह का करोड़ा मरतबा शुक्र है जिसकी रहमत और फ़ज़ल ख़ास से हमने नमाज़ फ़जर बाजुमात अदा की। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रमज़ानुल मुबारक का सदका और बिलख़ुसूस जुमाअतुल मुबारक के बाबरकत दिन का सदका अल्लाह ताला हमारी छोटी मोटी गलतियाँ कोताहियाँ मुआफ़ फरमाए और अल्लाह ताला हमें आज के इस जुमाअतुल मुबारक का पूरा एहतमाम करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए जिसको आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तमाम दिनों का सिरदार दिन इरशाद फरमाया है। इस दिन की बड़ी फ़जीलत है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात बबरकात पर इस दिन जुम्मातुल मुबारक के दिन कसरत के साथ दुरूद व सलाम पढ़ा करें। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने फ़रिश्ते की ड्यूटी लगाई हुई है कि वो दुरूद पाक सुनता है, मुझ तक पहुँचा देता है। और ये भी आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ख़ास तौर पे जुम्मातुल मुबारक के दिन का पढ़ा हुआ दुरूद पाक बराह रास्त मैं सुनता भी हूँ और तुम्हारे लिए दुआ भी करता। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक दफ़ा इरशाद फरमाया सहाबा इकराम को कि दीन की बुलंदी के लिए और मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जो मुसलमानों के ख़िलाफ़ प्रोपोगंडे होते हैं उनकी मालूमात लेने के लिए मुझे जवान चाहिए। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में 10 नौजवान खड़े हो गए और अर्ज़ करने लगे, या रसूलल्लाह हम जाएंगे मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जहाँ आप भेजेंगे, हम उस इलाके की पूरी जासूसी करेंगे और जो मुसलमानों के ख़िलाफ़ प्रोपोगंडे हो रहे हैं हम आपको मुतला फरमा देंगे। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत आसिम बिन साबित अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को उनका अमीर मुकर्रर फरमा दिया। 2 आदमी, 4 आदमी, 10 आदमी अगर किसी मामले में जाएं किसी बंदे के पास तो उनमें से एक को अमीर मुकर्रर कर लेना आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत है ताकि बाकी अफराद खामोश रहें और उनका मौक़िफ़ एक बंदा सामने पेश कर सके और फिर बहस से भी बच जाता है बंदा और मौक़िफ़ भी अच्छे तरीके से पेश हो जाता है। यहाँ तक फरमाया गया अगर 2 बंदे भी सफ़र पे निकले ना तो 2 में से एक जो है ना वो अमीर बन जाए और दूसरा उसको अपना अमीर मान ले। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत आसिम बिन साबित अंसारी को उनका अमीर बना दिया। आप निकले, जब गस्फ़ान और मक्का के दरमियान पहुँचे ना तो उस इलाके का नाम था हज़ील। उस इलाके में कबीला रहता था बनु लिहान। उनके लोगों को पता चल गया कि ये मुसलमान आ रहे हैं। हर तरह के लोग होते हैं बताने वाले, तो ख़बर उन्हें पहुंच गई कि मुसलमान जासूसी की नीयत से जा रहे हैं, 10 अफराद हैं। उन्होंने कहा कि आप पकड़ो इनको, यहीं पर हम पकड़ लेते हैं और इनको ख़त्म कर देते हैं। 300 तीर अंदाज उनके आ गए बनु लिहान के, तो मुसलमान भी सामने से डट गए। जब वो आ रहे थे ना तलाश करने के लिए तो उनके निशान पर वो आ रहे थे कदम देखते हुए, तो एक मोड़ जब मुड़े ना तो वहाँ पर वो खड़े हो गए, खोजी हो गए खुरा नापने वाले। तो जगह जगह देखी ना तो एक बंदा बोला उसमें, यार ये गुटलियाँ पड़ी हैं ना खजूर की, ये खजूर की गुटलियाँ हमारे इलाके की नहीं हैं, ये यसरब की हैं। ये खजूरें ऐसी खजूरें मदीना की होती हैं, तो यहाँ पर खजूरें बता रही हैं कि वो लोग यहाँ से गुज़र गए हैं। तो उनकी तलाश में जब वो आगे पहुँचे तो उन्होंने घेर लिया मुसलमानों को। वो 10 थे, वो 300 थे। जब घेर लिया उनको तो उन्हें कहने लगे कि आप हथियार डाल दें, हम आपको अमान देते हैं, गिरफ़्तार कर लेते हैं आपको। जो अमीर थे हज़रत आसिम बिन साबित, वो फरमाने लगे कि मुझे तो काफ़रों पर कोई एतबार नहीं है, मुझे काफ़रों पर कोई भरोसा नहीं है और ना मुझे तुम पर भरोसा करने की इजाज़त है, ना भरोसा करने की ज़रूरत है। काफिर का क्या भरोसा, हम तुम पर भरोसा नहीं करते, तुम किसी वक्त भी हमें शहीद कर दोगे, इससे बेहतर है कि हम लड़ते हुए अपनी जान अल्लाह के सुपुर्द कर दें। तो आपने इतबार न किया और दरस ये दिया क़यामत तक के मुसलमानों को कि मुसलमानों काफिरों पर भरोसा नहीं करना, ये तुम्हें ज़रूर तकलीफ़ पहुँचाएँगे, ज़रूर नुकसान पहुँचाएँगे। ठीक है ना। तो वो तो लड़ाई शुरू हो गई। अब उन्होंने तीर बरसाना शुरू कर दिए। हज़रत आसिम बिन साबित जो थे वो दुआ करते हैं, या अल्लाह तुझे पता है कि तेरे दीन की बुलंदी के लिए हम लड़ रहे हैं, तो हमारे अहवाल से हमारे महबूब को ज़रूर मुतला फरमा देना।
کہ تیرے جان نثاروں نے کوئی کمی نہیں چھوڑی، جب تک سانس میں سانس رہی یہ لڑتے رہے ہیں۔ تو شہید ہو گئے، 7 بندے شہید ہو گئے، 3 کو انہوں نے گرفتار کر لیا۔ ان میں حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے اور ابن دسنا تھے اور ایک صحابی اور تھے۔ ان تینوں کو جب گرفتار کر لیا نا تو گرفتار کر کے انہوں نے گرفتاری دے دی، تو تیسرا جو تھا ان کو انہوں نے شہید کرنا چاہا۔ تو وہ کہنے لگے کہ ہاں عاصم بن ثابت نے صحیح کہا تھا کہ تم پر بھروسہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تم اپنی وعدہ خلافی اب بھی کر رہے ہو، گرفتار تو کر لیا تم نے مگر وعدہ خلافی اب بھی کر رہے ہو، تو اس سے بہتر ہے کہ میں بھی عاصم بن ثابت کے ساتھ جا ملوں، میں بھی شہید ہو جاؤں۔ اس نے لڑائی شروع کر دی، مزاحمت شروع کر دی، اس کو بھی شہید کر دیا گیا۔ ابن دسنا اور حضرت خبیب یہ دونوں گرفتار ہو گئے، گرفتار کر کے ان کو وہ اپنے علاقے کی طرف لے گئے۔ تو جو حضرت خبیب تھے نا، انہوں نے جنگ بدر میں حارث بن عامر کو قتل کیا تھا۔ تو حارث بن عامر کا جو قبیلہ تھا نا، انہوں نے اس خبیب کو لے لیا، بلکہ جو گرفتار کر کے لے گئے تھے ان سے خرید لیا کہ انہیں آپ ہمارے سپورٹ کر دیں، ہم ان سے بدلہ لیں گے اپنے اس بندے کے قتل کرنے کا۔ اس کو اپنے علاقے کی طرف وہ لے گئے، گھر میں قید کر لیا۔ جب قید ہو گئے تو کئی ماہ ان کی قید میں رہے۔ تو ایک دن گھر میں قید تھے، زنجیر بھی بندھی ہوئی تھی، تو گھر میں جو عورت موجود تھی اس سے کہنے لگے کہ مجھے نا غیر ضروری بال کاٹنے کے لیے نا یہ اس طرح چاہیے۔ تو اس عورت نے اس طرح دے دیا۔ اتنا کافی مہینے چونکہ رہے تھے تو دیکھتی رہتی تھی کہ یہ کیا کرتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، گلوچ کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں۔ وہ تو وضو کرتے تھے، نماز پڑھ لیتے تھے، اور ان کی بیوی کا بیان ہے کہ میں نے اس قیدی سے اچھا کوئی قیدی دیکھا ہی نہیں ہے۔ کہ جی آپ نے اس میں کیا اچھائی دیکھ لی؟ انہوں نے کہا جی ایک دن میں ان کے پاس آئی تھی، تو بلکہ پاس کیا آنا تھا، میں گھر میں سے ان میں تھی، یہ کمرے میں قید تھے، تو میں نے ان کے ہاتھ میں انگور کا گچھا دیکھا تھا۔ حالانکہ شہر مکہ میں کوئی اس وقت انگوروں کا موسم، اس علاقے میں انگوروں کا موسم نہیں تھا، بغیر موسم کے پھل میں نے ان کے ہاتھ میں دیکھے تھے۔ تو جس دن وہ اس طرح دیا نا تو وہ بچہ بھی ان کا تھا، وہ کھیلتا کھیلتا ان کے پاس چلا گیا۔ اب بچہ اس کی ران پہ جا کے بیٹھ گیا۔ وہ عورت ڈر گئی کہ میرے بچے کو اب یہ اس طرح ہے اور یہ قتل کر دے گا۔ تو آپ نے فرمایا بی بی گھبرا نہ، پریشان نہ ہو، جس بندے نے میری تربیت کی ہے نا اس نے مجھے سکھایا ہے کہ چاہے دشمن کا بچہ بھی آ جائے ظلم نہیں کرنا، اس کو قتل نہیں کرنا۔ ہمیں تو دشمنوں کے بچوں کو بھی، دشمنوں کے بچوں کو، بزرگوں کو، خواتین کو، ان کی عبادت گاہوں کو، اس علاقے کے درختوں کو، پھلوں کو بھی حفاظت کے ساتھ رکھنے کا حکم ہے۔ یہ تو بچہ چھوٹا سا ہے، میں بچے کو کچھ نہیں کہوں گا۔ تو آپ نے اس بچے کو کھیلتا رہا، وہ واپس چلا گیا۔ تو اس کی بیوی کا بیان تھا کہ میں نے اس سے بہتر قیدی نہیں دیکھا۔ حضرت خبیب کو جب قتل کرنے کے لیے باہر لے کے گئے نا، حرم سے دور علاقے میں لے گئے قتل کرنے کے لیے، تو وہاں پر آپ نے کہا تھا کہ اگر تم کہو نا کہ میں تو 2 رکعت نماز نفل شکرانے کے پڑھ لوں۔ انہوں نے کہا بس ٹھیک ہے پڑھ لو۔ فرمایا اگر تم یہ نہ سمجھو نا کہ یہ موت سے ڈر گیا ہے تو میں یقیناً اپنی نماز کو لمبا کر کے تسلی کے ساتھ پڑھتا، مگر چونکہ تم سمجھو گے کہ اب ڈر گیا ہے، نماز کو لمبی کر رہا ہے، تو اس لیے میں مختصر اپنی نماز پڑھ کے رب کی بارگاہ میں دعا کر لیتا ہوں۔ حضرت خبیب جو تھے نا نماز پڑھی انہوں نے، اور نماز پڑھ کے انہوں نے یہ شعر پڑھا تھا۔ وہ فرماتے ہیں کہ اب جب کہ میں اپنی جان اپنے رب کے سپرد کر رہا ہوں تو مجھے کیا خبر کہ میں اس طرف گروں یا اس طرف گروں، میرا ادھر گرنا بھی میرے رب کے لیے ہے، میرا اس پہلو پہ گرنا بھی میرے رب کے لیے ہے۔ تو آپ کو شہید کر دیا گیا، سولی پر چڑھا دیا گیا۔ تو حضرت عاصم بن ثابت جو تھے نا، جب ان کو شہید کیا گیا اس علاقے میں امیر کو، تو وہ تو شہید کر کے چلے گئے۔ ان کے قبیلے کے لوگوں نے کہا تھا کہ جاؤ اور نا اس کی لاش کا کچھ حصہ کاٹ کے لے آؤ۔ حضرت عاصم بن ثابت انصاری کی لاش کا کوئی حصہ، جس کو بازو کاٹ کے لے آؤ، کوئی ٹانگ کاٹ کے لے آؤ، کوئی حصہ کاٹ کے لے آؤ ثبوت کے لیے کہ ہم نے اس کو واقعی شہید کر دیا۔ تو جب اس کو وہ حصہ کاٹنے کے لیے جماعت گئی تھی نا ان کی، تو مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے شہد کی مکھیوں کو بھیج دیا تھا، شہد کی مکھیوں کو بھیج دیا تھا، وہ سائبان کی طرح اس کی لاش پہ چھا گئی تھیں، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی لاش کو بھی دشمنوں سے محفوظ کر لیا تھا۔
یہ وہ کرامات ہیں جو اللہ رب العزت اپنے نیک بندوں کے ذریعے سے ظاہر کر دیتا ہے۔ یہ مستند واقعہ صحیح بخاری میں درج ہے، اس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ اس سے بے شمار سبق نکلتے ہیں۔ پہلا سبق تو یہ نکلتا ہے کہ مسلمان کو کافر پر کبھی بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ مسلمان جس حالت میں بھی پہنچ جائے، مسلمان کو ہمیشہ اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور شہادت کے وقت 2 نفل پڑھ کے دعا کر لینا حضرت حبیب کی سنت ہے۔ اور پھر بعد میں آقا علیہ السلام نے بھی اس کام کو منع نہیں فرمایا تھا۔ اور اس سے یہ بھی سبق نکلتا ہے کہ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ اللہ رب العزت کی رضا میں جب اپنے آپ کو وہ اتنا فنا کر لیتے ہیں، اللہ رب العزت ان کے ذریعے سے ایسے اعمال کا ظہور فرما دیتا ہے کہ جو عام بندے کی سمجھ میں نہیں آتے۔ اسی کو کرامت کہتے ہیں جو اللہ تعالیٰ اپنے ولیوں اور نیک بندوں سے ظاہر کر دیتا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں اسلام کی حقانیت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اس پیارے دین اسلام پر مکمل طور پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔